السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي كفى والصلاة والسلام على رسوله المصطفى أما بعد، فقد قال الله تعالى: إن الأرض يرثها عبادي الصالحون. بلا شبہ ہمارے نیک بندے زمین کے وارث ہوں گے. جب سر میں ہوائیں تھی سر سبز شجر امید کا تھا، جب سر میں ہوائیں تھی سر سبز شجر امید کا تھا، جب سر سر ہنسیاں چلنے لگی اس پیر نے بھرنا چھوڑ دیا. اللہ کی آپ بھی ہے کھلی آثار نسا سب قائم ہے، اللہ کے بندوں نے لیکن اس راہ پر چلنا چھوڑ دیا. ذرا آپ اس زمانے کا تصور کر جب یہ کو تنہا ایک چالیس سالہ انسان نے اسلام کی آواز بلند کی، اور سمت 23 سال میں وہ آواز اتنی دور پہنچ گئی کہ تاریخ اس کی مثال دینے سے قاصر ہے. اور ابھی ایک صدی بھی نہ گزری تھی کہ ایک انقلاب رونما ہو گیا. جو غریب تھے وہ امیر ہو گئے، جو بیچارے چڑھائے گئے جاتے تھے وہ مسند اقتدار پر متمکن ہو گئے، جنہیں دنیا والا ان پر بدو کہا کرتے تھے. ان کا سیر رواں اتنی تیزی سے بڑھا کر ربا مسمون عالم پر ان کی تہذیب و تمدن کا ڈنکا بجنے لگا. جو تعلیم و تہذیب میں پچھلی صفوں میں تھے وہ امام بن گئے. انہوں نے یہ ثابت کر دیا کہ قرآن کا یہ اعلان اپنی جگہ درست تھا. ان الارض یرثها عبادی الصالحون. بلا شبہ ہمارے نیک بندے زمین کے وارث ہوں گے. مسلمانوں کے عروج کی داستان اتنی دلچسپ، حوصلہ افزا اور روح پرور ہے کہ آج بھی ان کو پڑھ کر رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. علامہ اقبال نے کیا خوب کہا تھا: دشت تو دشت ہے دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے، دشت تو دشت ہے دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے، بحر ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم نے. ایک وقت تھا جب مسلمانوں کی شوکت و سطوت اور روب و حیبت کا ڈنکا بج رہا تھا. چار دام کے عالم میں ان کے عروج کی داستان برزبان تھی. وہ نیک تھے، راستباز تھے، صاحب صلاحیت تھے، موجد تھے، موقف تھے، علم دوست تھے، اور سب سے بڑی بات یہ تھی کہ ان کے دلوں میں خدا اور رسول سے اتنی محبت تھی کہ جتنی اپنے مال و دولت اہل و عیال سے بھی نہیں کرتے تھے. یہی وجہ تھی کہ وہ جدھر رخ کرتے انہیں فتح نصیب ہوتی. جس طرح زمین پر قدم رکھتے وہ ایک قدم چومنے کے لیے بے قرار نظر آتی تھی. سچ کہا کہنے والے نے: جدھر رخ کیا سلطنت زیر فرما، جدھر رخ کیا سلطنت زیر فرما، جدھر آنکھ اٹھائے ممالک مسفر. مگر وہی قوم آج ذلیل و خوار ہو رہے ہیں، وہی اسلام کے نام لیوا آج کے در پہ شکست کھا رہا ہے. چین سے لے کر افریقہ کے ساحلوں تک جہاں دیکھیے مسلمان زندگی کے میدان میں شکست کھاتا چلا جا رہا ہے. آخر کیوں؟ کیا کبھی ہم نے اس کو بھی سوچا ہے؟ سوچیے اور سمجھیے. ظاہر ہے کہ جن صفات نے ہمیں ترقی کے مناظر طے کرائے تھے، جن خوبیاں نے ہمیں باب عروج پر پہنچایا تھا، وہی خوبیاں اگر ہم پھر سے بیدار کر لیں تو یقین رکھے ہم سب پھر جلد کامیاب ہوں گے. آخر میں وہی شعر پھر سے سن لیں تاکہ آپ کا ذہن پھر سے تازہ ہو جائے. جب سر میں ہوائیں تھی سر سبز شجر امید کا تھا، جب سر میں ہوائیں تھی سر سبز شجر امید کا تھا، جب سر سر ہنسیاں چلنے لگی اس پیر نے بھرنا چھوڑ دیا. اللہ کی راہ بھی ہے کھلی آثار نسا سب قائم ہے، اللہ کے بندوں نے لیکن اس راہ پر چلنا چھوڑ دیا. وما علینا الا البلاغ.